1200 दिनों में बनाया जाने वाला टाइटैनिक सिर्फ 2 ही घंटों में क्यों डूब गया? 10 अप्रैल 1912 ये वो दिन था जब दुनिया का सबसे बड़ा और महंगा तरीन जहाज टाइटैनिक अपने पहले सफ़र के आगाज़ के लिए बिल्कुल तैयार था। उस दिन अटलांटिक ओशन बेहद पुरसुकून था और समुद्री तूफान आने का दूर दूर तक कोई चांस नहीं था। इस जहाज़ में 1500 पैसेंजर्स सवार भी हो चुके थे और लाखों लोग इस जहाज़ का आगाज देखने के लिए खड़े थे। ना ही पैसेंजर्स को और ना ही अलविदा करने वाले लाखों लोगों को और ना ही टाइटैनिक जहाज के अमले को मालूम था कि जो जहाज चंद घंटों में रवाना होने वाला है उसमें 6 ऐसी गलतियां की गई हैं जो इस जहाज को बदतरीन हादसे का शिकार बनाने वाली हैं। हम्स टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, आज आप जानेंगे कि अपने दौर के सबसे महंगे, सबसे लग्जरी और सबसे ताकतवर जहाज टाइटैनिक के बारे में 6 ऐसी गलतियां जो अगर ना की जाती तो टाइटैनिक क्रैश होने की वजह से नहीं बल्कि अपनी कामयाबी की वजह से दुनिया भर में फेमस होता। आखिर ऐसी कौन सी 6 गलतियां थी जो 40 साल एक्सपीरियंस रखने वाले कैप्टन एडवर्ड स्मिथ को भी नजर नहीं आई? कैप्टन के 40 साल एक्सपीरियंस को तो छोड़ें, ये गलतियां टाइटैनिक ऑपरेट करने वाली कंपनी द वाइट स्टार लाइन को भी नजर नहीं आई, जिसको 107 शिप्स ऑपरेट करने का एक्सपीरियंस है। और ये गलतियां टाइटैनिक मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी हार्लैंड एंड वुल्फ को भी नजर नहीं आई। इन्होंने टाइटैनिक से पहले 500 से ज्यादा शिप्स मैन्युफैक्चर की थी। टाइटैनिक की कंस्ट्रक्शन 1907 में शुरू हुई थी और तकरीबन 3 साल का वक्त और 2000 वर्कर्स की मेहनत के बाद जहाज को तैयार कर लिया गया। अब टाइटैनिक जहाज पूरी तरह से तैयार हो चुका था, लेकिन उसको टेस्ट करने का फेज अभी बाकी था। तो टाइटैनिक जहाज बनाने वालों का एतमाद उस पर मजीद बढ़ गया जब उसने अपना पहला टेस्ट पास कर लिया। टेस्ट पास करते ही दुनिया में मुख्तलिफ अखबारात की मदद से इसकी मार्केटिंग की गई। इसकी हेडिंग थी अनसिंकेबल टाइटैनिक, यानी कभी ना डूबने वाला जहाज। जहाज का पहला सफर इंग्लैंड के शहर साउथहैम्पटन से शुरू होना था, जिसका दिन 10 अप्रैल 1912 मुकर्रर किया गया और जिसकी मंजिल अमेरिका का शहर न्यूयॉर्क थी। टाइटैनिक के इकोनॉमी पोर्शन में सफर की कीमत $30 जबकि फर्स्ट क्लास में सफर करने की कीमत $150 थी, जो आज के दौर में 3,40,000 रुपए बनते हैं। इस मार्केटिंग ने यकायक सारी टिकट्स बुक कर ली और फिर आखिरकार वो दिन आ ही गया जब टाइटैनिक अपने पहले सफर का आगाज करने वाली थी। मिस्टेक नंबर 1, टाइटैनिक ने ठीक दोपहर 12 बजे अपने पहले सफर का आगाज कर दिया था और साथ ही टाइटैनिक की गलतियां सामने आना शुरू हो गईं। कैप्टन स्मिथ को मालकान की तरफ से डेडलाइन मिल चुकी थी कि किसी भी सूरत में 7 दिन में न्यूयॉर्क पहुंचना है और ऊपर से कैप्टन ने जहाज की रफ्तार शुरू से ही तेज रखी थी और यही थी टाइटैनिक की सबसे पहली गलती। कैप्टन को दी गई इंस्ट्रक्शंस और मालकान के प्रेशर की वजह से न्यूयॉर्क जल्द से जल्द पहुंचना था, क्योंकि ये टाइटैनिक का पहला सफर था। अगर वो न्यूयॉर्क टाइम पर ना पहुंचती तो टाइटैनिक की रेपुटेशन को काफी नुकसान पहुंचता। थोड़ी ही देर में जहाज साउथहैम्पटन के पोर्ट को बहुत पीछे छोड़ चुका था और अब दूर दूर तक नीले समुद्र के अलावा कुछ नजर नहीं आ रहा था। मिस्टेक नंबर 2, अब टाइटैनिक को चलते हुए 3 दिन गुजर चुके थे। फ्रांस और आयरलैंड में थोड़ी देर स्टॉप करने के अलावा टाइटैनिक पिछले 72 घंटों से मुसलसल न्यूयॉर्क की जानब बढ़ रहा था। ये 14 अप्रैल 1912 की शाम थी। समुंदर पर हर तरफ खामोशी और धुंध छाई हुई थी, जिसकी वजह से विजिबिलिटी भी काफी कम हो चुकी थी। उसी रात एक और बहरी जहाज जो कि टाइटैनिक से कुछ ही घंटे आगे था, उसके कैप्टन ने टाइटैनिक को वायरलेस की मदद से पहले से ही समुंदर के ऊपर तैरती हुई बर्फ की चट्टानों की वार्निंग दी थी। एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये वार्निंग कम से कम भी 6 बार दी गई थी, लेकिन वायरलेस ऑपरेटर्स की कोताही की वजह से ये इम्पोर्टेंट वार्निंग्स इनसे मिस हो गई। इनके लिए ये शायद नॉर्मल बात थी, लेकिन यही थी टाइटैनिक के हमले की दूसरी गलती। क्योंकि टाइटैनिक अपनी तर्ज का पहला लग्जरी जहाज था तो इसमें कई VIPs भी मौजूद थे, तो इसी वजह से इस जहाज का ज़्यादातर अमला फर्स्ट क्लास मेहमानों की खिदमत में मसरूफ़ था। अगर इन वार्निंग्स को सीरियस लिया जाता तो आगे का सीन ही कुछ और होता। मिस्टेक नंबर 3, जहाज की स्पीड भी बहुत ज़्यादा थी और उनसे इम्पोर्टेंट वार्निंग्स भी मिस हो चुकी थी। टाइटैनिक अब तेज़ी से
سے انتہائی بے خوف انداز میں آئس برگ کی رینج میں بڑھتا چلا جا رہا تھا، لیکن اب بھی ٹائٹینک کو حادثے سے بچایا جا سکتا تھا کیونکہ جہاز کے پہرے دار الرٹ تھے جو کسی بھی آئس برگ کی اطلاع دور سے ہی دیکھنے پر کیپٹن کو دینے کے لیے ریڈی تھے۔ لیکن دور سے دیکھنے کے لیے ان کے پاس ایک چیز موجود نہیں تھی اور وہ تھی دوربین۔ ٹائٹینک کے پہرے دار تو الرٹ تھے لیکن وہ دوربین نہ ہونے کی وجہ سے اس آئس برگ کو نہ دیکھ سکے، اور یہ تھی ٹائٹینک کی تیسری بڑی غلطی۔ آئس برگ کی خبر کیپٹن کو اس وقت ہوئی جب جہاز کے پہرے داروں نے خبر دی کہ جہاز کے بالکل سامنے ایک فٹ بال فیلڈ کے سائز جتنی آئس برگ ہے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی کیونکہ آئس برگ انتہائی قریب آ چکا تھا۔ مسٹیک نمبر 4، کیونکہ اٹلانٹک اوشن میں شپس کو ایسے آئس برگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے جس کو بڑے بڑے جہاز آرام کے ساتھ ہینڈل کر لیتے ہیں، لیکن شاید کیپٹن سمتھ نے بھی یہی سوچا تھا۔ آئس برگ کی خبر ملتے ہی کیپٹن سمتھ نے جہاز کے انجن بند کرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی ٹائٹینک کا رخ بدلنے کا بھی آرڈر دیا۔ بے شک کیپٹن سمتھ نے آئس برگ سے بچنے کی بہت کوشش کی، لیکن فاصلہ اتنا کم رہ گیا تھا کہ کچھ بھی کرنا فضول تھا۔ آئس برگ جہاز کے سینٹر سے ٹکرا چکا تھا، لیکن ٹائٹینک کے بچنے کی ابھی بھی کافی امید باقی تھی۔ یہ امید باقی رہ گئی تھی کہ شاید آئس برگ جہاز کی باڈی کو نقصان نہ پہنچائے، یا شاید آئس برگ جہاز سے ٹکراتے ہی خود ہی ٹوٹ جائے، اور شاید ہوتا بھی ایسے ہی اگر ٹائٹینک کی چوتھی غلطی اپنا کام نہ دکھاتی۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ ٹائٹینک کی باڈی پر جو ریوٹس لگی تھی وہ سٹیل کی نہیں بلکہ آئرن کی بنی تھی۔ ریوٹس کا کام لوہے کے بڑے بڑے پیسز کو آپس میں جوڑے رکھنا ہوتا ہے۔ دراصل آئرن سٹیل سے نرم ہوتا ہے، تو جس جگہ پر آئس برگ ٹائٹینک کی باڈی سے ٹکرایا وہاں کے ریوٹس پریشر کی وجہ سے کھل گئے، اور پھر وہی ہوا جس کا کیپٹن کو ڈر تھا۔ مسٹیک نمبر 5، ٹائٹینک کی ٹکر ایک فٹ بال فیلڈ جتنے آئس برگ سے ہو چکی تھی، اور اب جہاز کے نچلے حصے میں پانی بھرنا شروع ہو چکا تھا۔ اس واقعے نے پورے عملے کو الرٹ کر دیا تھا اور جہاز کے مالک جوزف بروس کو بھی۔ بے شک ٹائٹینک میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا، لیکن ابھی بھی ٹائٹینک کے بچنے کی امید باقی تھی، کیونکہ ٹائٹینک کو ایسے ڈیزائن کیا گیا تھا کہ اگر کہ اس کے 3 فلور پر پانی بھر بھی جائے تو یہ پھر بھی نہیں ڈوب سکتا، لیکن یہ بدقسمتی تھی اس جہاز میں پانی 3 فلور کو کراس کر کے 4تھے فلور تک جا پہنچا تھا۔ اب معاملہ ہاتھ سے نکل چکا تھا اور ٹائٹینک آہستہ آہستہ اوشن میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ اب جہاز کی فکر کیے بغیر اس پہ سوار پیسنجرز کی جان بچانے کا وقت آ چکا تھا۔ کیپٹن سمتھ نے ریڈیو پر ایمرجنسی الرٹ جاری کر دیا۔ جب تک کوئی مدد کے لیے آتا تب تک پیسنجرز کو چھوٹی بوٹس میں شفٹ کرنے کا ارادہ کیا گیا، لیکن اس موقع پر 5ویں غلطی نے اپنا کام دکھا دیا۔ جہاز میں 32 لائف بوٹس کی جگہ تھی، لیکن کوتاہی کی وجہ سے صرف 20 لائف بوٹس ہی رکھی گئی تھی۔ پیسنجرز تھے 1500 اور بوٹس تھی صرف 20۔ جی ہاں، مسٹیک نمبر 6، ہر طرف افراتفری کا عالم تھا اور ہر کوئی اس چند گنی چنی بوٹس میں سوار ہونا چاہتا تھا۔ 12:45 پر پہلی ایمرجنسی کشتی سمندر میں اتاری گئی، لیکن یہاں ہوئی ایک اور چھٹی غلطی۔ افراتفری کے عالم میں کشتیوں کو پورا بھرے بغیر ہی سمندر میں اتار دیا گیا، جس میں زیادہ فرسٹ کلاس پیسنجرز شامل تھے۔ کشتیوں میں اگر زیادہ پیسنجرز کو بٹھایا جاتا تو انسانی جانیں کم ضائع ہوتی۔ اب جہاز سمندر میں تیزی سے ڈوبتا جا رہا تھا۔ 2:18 پر شارٹ سرکٹ کی وجہ سے ٹائٹینک کی ساری روشنیاں بجھ گئی تھی اور اگلے ہی لمحوں میں جہاز ٹوٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ یوں ٹائٹینک کو سمندر کے اندر مکمل طور پر ڈوبنے میں 2 گھنٹے 40 منٹ لگ گئے، اور اس طرح 1500 لوگ اٹلانٹک اوشن کے ٹھنڈے پانی میں ڈوب کر مر گئے۔ آپ کو ایک اور بات بھی بتاتے چلیں کہ پانی کا ٹمپریچر -2 ڈگری تھا۔ اگر پیسنجرز اس ٹھنڈے پانی میں چھلانگ بھی لگاتے تو بچنے کا کوئی چانس نہیں تھا، کیونکہ انسان اتنے کم ٹمپریچر میں 30 منٹ سے زیادہ زندہ نہیں رہ سکتا۔ کہا جاتا ہے کہ مرنے والوں کی تعداد 1500 سے بھی زیادہ تھی، کیونکہ جن لوگوں کی جہاز کے عملے کے ساتھ جان پہچان تھی وہ بغیر ٹکٹ کے سوار ہو گئے تھے۔ زندہ بچ جانے والوں میں سے زیادہ تر تعداد خواتین اور بچوں کی تھی، اور دوسری طرف کیپٹن سمتھ تھا جو سارا وقت لوگوں کی جان بچانے میں لگا رہا، اور وہ آخری آدمی تھا جس نے ڈوبتے جہاز سے چھلانگ لگائی تھی۔ امید ہے کہ ہمس ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ بھرپور لائک
اور شیئر کریں گے اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔